أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، صدر محترم، مشفق استاد محترم مولانا عبداللہ صاحب، اللہ آپ کی صحت میں اور علم و عمل میں اضافہ فرمائے. صدر پر اسٹیج پر جلوہ افروز علماء اکرام، صوبائی جمعیت کے ذمہ داران، سامعین اکرام، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین خواتین، ماں اور بہنوں اور پیاری بیٹیوں، میں جس موضوع کے تحت آج آپ کے سامنے بات کرنا چاہتا ہوں وہ ہے گناہوں سے کیسے لوٹ کر آئیں. میرا سوال یہ ہے کہ ہم میں سے گناہ سے پاک کون ہے؟ کیا ہم گناہ کرتے ہیں؟ ہم سے گناہ سرزد ہوتے ہیں؟ ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں؟ اس محفل میں سارے فرشتے بیٹھے ہیں، ہر انسان سے گناہ سرزد ہوتے ہیں، نہیں ہوتے؟ ایک سوال کر لوں، آپ میں سے کون ہے جس نے اپنے ماں باپ سے فرمانبرداری آج کی ہے؟ آپ میں سے کون ہے جو آج روزہ رکھا ہے؟ آپ میں سے کون ہے جس نے بیمار کی عیادت کی ہے؟ آپ میں سے کون ہے جس نے ایسی نیکی کی ہو جس کا مقصد صرف اللہ کی رضا مندی ہو؟ ایسے سوالات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے کیا کرتے تھے. انسان گناہوں سے پاک نہیں ہے. اگر گناہوں سے پاک اپنے آپ کو محسوس کرے وہ اللہ کے فرشتے ہیں. لا يعصون اللہ ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون. وہ اللہ کی ہر بات بجا لاتے ہیں، اللہ کی اطاعت سے روگردانی نہ کرتے ہیں، نہ اللہ کی عبادت سے تھکتے ہیں، نہ اکتاتے ہیں. ناظرین اکرام، اللہ رب العزت نے مجھے اور آپ کو پیدا کیا، پیدا کرنے کا مقصد واضح کیا اور یہ بتایا کہ اگر انسان اس کی اطاعت کرے گا تو انشاءاللہ جنت پائے گا. دعا کیجئے اللہ مجھے اور آپ کو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل فرمائے. اور اس کا یہ بھی وعدہ ہے کہ اگر انسان گناہ کرے گا، اللہ کی نافرمانی اور شرک کرے گا، تو یقیناً اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. جہنم ہے، اگر وہ شرک پر ہے تو ابدی جہنم میں ہے. ناظرین اکرام، اللہ رب العزت کی ذات
اس لائق ہے کہ اس پر مکمل ایمان لایا جائے۔ مومن بندہ وہ ہے جو اللہ سے ڈرتا بھی ہو اور اللہ کی ذات سے امید بھی رکھتا ہو۔ یرجون رحمتہ ویخافون عذابہ، مومن بندے وہ ہیں جو اللہ کی رحمت کی امید بھی کرتے ہیں اور اللہ کے عذاب سے ڈرتے بھی ہیں۔ سورہ حجر کی آیت نمبر 49 میں اللہ نے فرمایا، نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم وان عذابی هو العذاب الالیم۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بندوں کو بتا دیجئے کہ میں، نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم، میں ہی بڑا بخشنے والا اور بڑا ہی مہربان ہوں۔ یہ بھی خبر کر دیجئے کہ میرا عذاب بڑا دردناک عذاب ہے۔ اللہ نے اس آیت میں تبشیر و تخویف دونوں کو ایک جگہ جمع کیا، تبشیر و تنذیر کو، کہ خوشخبری بھی دی کہ اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، اور ساتھ میں یہ بھی بتا دیا کہ اس کا عذاب بڑا دردناک عذاب ہے، اللہ مجھے اور آپ کو اس کے عذاب سے بچائے۔ مومن بندہ وہ ہے جو ہر مشکل میں اللہ کو یاد کرے، جب گناہ کرے تو توبہ کرے، جب غلطی ہو تو فوراً توبہ کی طرف لوٹ کر آئے۔ دیکھیں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا عمل۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ایک مرتبہ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے لیے ایسا ہی کپڑا بنایا جیسے اپنے غلام کے لیے کپڑا بنایا تھا، یعنی اپنے لیے اسی طرح کے کپڑے سلائے جیسے اپنے غلام کے سلائے تھے۔ ایک صحابی نے ان کو اس حالت میں دیکھا تو پوچھا کہ کیا بات ہے، تو جواب دیتے ہیں کہ ایسا ہوا کہ ایک مرتبہ میری شکایت ایک صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کر دی۔ وجہ کیا تھی؟ کہ انہوں نے اپنے غلام سے کہا تھا، یا ابن السودا، اے کالی کے بیٹے۔ اللہ اکبر، جب یہ جملہ انہوں نے کہا تو انہی کے غلام تھے، یہ بات ان سے گوارا نہ گزری، فوراً وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنی بات لے کر گئے اپنے سردار کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے طلب کیا۔ جب ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ درپیش ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا، اعیرتہ بامہ، کیا تم نے ان کی ماں کی غیرت انہیں دلائی ہے؟ تو ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تو سچے تھے، کہا، نعم یا رسول اللہ، کہاں اللہ کے رسول، میں اقبال جرم کرتا ہوں کہ میں نے ایسا گناہ کیا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اعیرتہ بامہ، کیا تم نے اس کی ماں کی غیرت اسے دلائی ہے؟ انک امرء فیک الجاہلیہ، کہ تمہارے اندر جاہلیت کی ایک قسم باقی رہ گئی ہے۔ کہتے ہیں ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ بات کہی، اتنی شرمندگی مجھے محسوس ہوئی۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت فرمائی، یہ تمہارے بھائی ہیں، تمہارے خالہ زاد مامو زاد بھائی ہیں، جب ان کے ساتھ تعامل کرو تو اللہ سے ڈرو، اللہ کا خوف کھاؤ، جو کھاتے ہو وہ کھلاؤ، جو پہنتے ہو وہ پہناؤ، لہٰذا آج میں نے جو کپڑا پہنا ہے وہی میں نے اپنے غلام کو پہنایا۔ یہاں پر بعض حضرات ایک واقعہ پیش کرتے ہیں، کہتے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یا کسی اور سے یہ کہا کہ میں اپنا سر زمین پر رگڑتا ہوں یا اپنا گال زمین پر رگڑتا ہوں، تم اپنے پیر سے رونتے ہوئے جانا۔ احادیث کی کسی کتاب میں یہ واقعہ نہیں ملتا ہے، جتنا صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے وہ وہی ہے جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہے۔ ناظرین اکرام، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا عمل یہ تھا کہ جب وہ گناہ کرتے تھے تو فوراً نیکی کی طرف لوٹ کر آتے، کیونکہ اللہ نے سورہ ہود کی آیت نمبر 114 کے اندر فرمایا، ان الحسنات یذہبن السیئات، نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں، نیکیاں برائیوں کو کھا جاتی ہیں۔ لہذا صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین گناہ کرتے تو توبہ کرتے، فوراً لوٹ کر آتے تھے۔ دیکھیں جنگ تبوک کا موقع تھا کہ تین صحابہ اکرام پیچھے رہ گئے، سب نے توبہ کی منافقین کو چھوڑ کر۔ توبہ کے بعد ان کے اوپر آزمائش کا مرحلہ ہوا، کتنے دن جاری رہا جانتے ہیں؟ 50 دن، 50 دن جاری رہا۔ 50 دن کی آزمائش تھی، اتنا کہ کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں
کہ آزمائش کا مرحلہ اتنا زیادہ ہو گیا کہ زمین چوڑی ہونے کے باوجود تنگ ہو گئی تھی۔ میں بازار میں گزرتا، سلام کرتا، مجھے کوئی جواب نہیں دیتا، میں کسی سے سودا نہیں کر پاتا۔ اتنا کہ 40 دن گزرے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اپنی بیویوں سے بھی الگ ہو جاؤ۔ ہلال بن امیہ کی بیوی آتی ہیں رضی اللہ عنہ، آ کر کہتی ہیں اللہ کے رسول، میرے شوہر بزرگ ہیں، اپنی خدمت خود نہیں کرتے، میں ان کی خدمت کرنا چاہتی ہوں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی۔ تو کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میرا دل بھی چاہا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرمائش کروں، کم از کم دنیا میں ایک شخص جو میری بیوی ہے مجھ سے بات کرے، ایک شخص جو مجھ سے سب سے زیادہ قریب ہے وہ میری بیوی ہے، مجھ سے بات کرے۔ کہتے ہیں کہ دل شرما گیا کہ کس منہ کو لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوں، نہیں گیا میں، بیوی بھی مجھ سے الگ ہو گئی۔ تو پوچھا ہے اللہ کے رسول، آیا طلاق دے دوں یا صرف اپنے گھر بھیج دوں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا طلاق نہیں جب تک اللہ کا حکم آ جائے۔ کہتے ہیں اپنے گھر چلی جاؤ جب تک اللہ میرا فیصلہ نہ کر دے۔ 40 دن ہو چکے ہیں۔ کہتے ہیں کہ دل میں خیال آیا کہ میرے چچا زاد بھائی ابو قتادہ پڑوس میں رہتے ہیں، ان کو پتا ہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول کو چاہتا ہوں، ایمان رکھتا ہوں، شاید بات کر لیں۔ کہ میں نے اپنی دیوار پھلان دی، ابو قتادہ کے پاس پہنچا، کہا السلام علیک یا ابا قتادہ۔ سلام کرتے ہیں جواب نہیں ملتا، سلام کرتے ہیں جواب نہیں ملتا، 3 مرتبہ پوچھتے ہیں الا تعلمنی، کیا تم مجھے نہیں جانتے ہو، انی احب اللہ ورسولہ، میں اللہ اور اس کے رسول کو دل سے چاہتا ہوں، پھر بھی تم مجھ سے بات نہیں کرتے؟ کہا کہ نہیں، جواب کچھ نہ ملا۔ خالی ہاتھ لوٹ کر گھر کی طرف آتے ہیں، 50 دن گزر جاتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی توبہ نازل کرتا ہے۔ کہتے ہیں کہ 50 راتیں گزر گئی تھیں، سلہ پہاڑی خندق کے پاس ایک شخص نے بلند آواز سے کہا اب شریا کعب، کعب خوش ہو جاؤ، آج اللہ نے تمہاری توبہ نازل کی ہے۔ کہتے ہیں کہ میرا دل چاہا کہ جس کی ملکیت میں رکھتا ہوں، یعنی دنیا و مافیا کی دولت اس شخص کو دے دوں۔ کہتے ہیں کہ اس وقت کا مالک میں 2 کپڑوں کا تھا، ایک کپڑا جو میں نے اوپر پہنا تھا اور دوسرا جس کو میں نے تہبند باندھا تھا۔ کہتے ہیں کہ میں نے ایک کپڑا استعارن لیا، مانگا، اور وہ دونوں کپڑے اس کو عطا کر دیے۔ اتنا ہی نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں دوڑے دوڑے پہنچتے ہیں، دیکھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اطراف بیٹھے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو ہو رہی ہے۔ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھ کر آ کر خوشخبری دیتے ہیں، باقی صحابہ ایک کے بعد دیگر ملنے لگتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ کھل اٹھا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جملہ کہتے ہیں، وہی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابشر یا کعب، ابشر یا کعب بخیر یوم مر علیک منذ ولدتک امک، اے کعب خوش ہو جاؤ، آج وہ دن تمہارے پاس آیا ہے، آج وہ دن تمہارے پاس آیا ہے جو تمہاری زندگی کا سب سے بہترین دن ہے جب سے کہ تمہاری ماں نے تمہیں جنم دیا، کیونکہ آج اللہ نے تمہاری توبہ قبول کی ہے، آج اللہ نے تمہارے گناہ معاف کیے ہیں۔ اللہ اکبر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ گناہ کرتے تھے لیکن گناہ کے فوری بعد توبہ کرتے تھے، غلطی کا احساس ہوتا تو غلطی کے بعد توبہ کرنے میں کبھی پیچھے نہ ہٹتے تھے، یہ ان کا عمل تھا۔ کیوں؟ کیونکہ انہیں اللہ کا زیادہ ڈر تھا، لوگوں کی پریشانی نہیں تھی۔ ہم میں سے کتنے ہیں، کتنوں کی گاڑی کتنوں سے ٹکرا جاتی ہے، کتنوں کے جسم کتنوں کے جسموں سے ٹکرا جاتے ہیں، کتنوں کی نگاہیں غلط کر جاتی ہیں، کتنوں کی زبانیں کتنوں کے دل کاٹ جاتی ہیں، لیکن ہم معاف کیجئے کہ ایک جملہ تک گوارا نہیں کرتے، ہم افسوس کا ایک اظہار تک نہیں کرتے، کیونکہ ہم گناہ کے عادی ہو چکے ہیں۔ گناہ کرنا ہمیں آسان لگتا ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ توبہ ہو جائے گی۔ آئیے بتاتا ہوں میں گناہ کیسے ہوتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی، قرآن کی زبانی، انسان گناہ کرتا ہے، محسوس نہیں کرتا، پوٹلی اور گرہ نہیں باندھتا، اس کے گناہ بے شمار ہوتے چلے جاتے ہیں، بعض گناہ پہاڑوں کے مانند ہوتے ہیں،
موسیٰ رضی اللہ ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یجیء الناس من المسلمین یوم القیامة ذنوبهم کامثال الجبال، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ قیامت کے دن مسلمانوں کی ایک جماعت ایسی بھی آئے گی جن کے گناہ پہاڑوں کے مانند ہوں گے۔ اور ایک روایت میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت صحیحین کے اندر، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قال سبحان اللہ وبحمده مئت مرة فی اليوم حطت عنه خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر، اگر کوئی انسان دن میں 100 مرتبہ سبحان اللہ وبحمده کہتا ہے، کیا سبحان اللہ وبحمده کہتا ہے، اگر کوئی انسان دن میں 100 مرتبہ سبحان اللہ وبحمده کہتا ہے اللہ اس کے سارے گناہ مٹا دیتے ہیں اگرچہ کہ وہ سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو، یعنی انسان کے گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر بھی ہوتے ہیں۔ انسان چھوٹا ہے، گناہ بہت بڑے ہیں، سب سے بڑا گناہ جو انسان کرتا ہے وہ انسان کی زبان ہے، انسان کی زبان ہے۔ رب کلمۃ لا تلقی لہا بالن تہوی بہا فی نار جہنم 70 خریفا، ایک جملہ ایک لمحہ جو تم کر گزرتے ہو، ایک جملہ دوسرے پر داغ دیتے ہو، وہ تمہیں جہنم کے 70 گڑے نیچے لے کر جاتا ہے۔ انسان محسوس نہیں کرتا، محسوس نہیں کرتا۔ زبان کے گناہ آج سب سے زیادہ ہیں، عورتوں کو کوستے ہیں ہم کہ غیبت کرتی ہیں، چغلی کھاتی ہیں۔ مردوں کو دیکھیے، کسی نیٹ کیفے میں بیٹھ گئے یا مجلس میں بیٹھ گئے یا گلی کے نکڑ پر کھڑے ہو گئے تو آپ دیکھیے کہ لوگوں کی برائی کرتے نہیں تھکتے ہیں، علماء کی برائی کرتے نہیں تھکتے ہیں، آپس میں خاندان والوں کی برائی کرتے نہیں تھکتے ہیں، بچوں اور ماں باپ کی محفل میں ایک دوسرے کی غیبت ہوتی ہے، یہی ہو گیا ہماری محفلوں میں، موبائل میں ایک دوسرے پر کمنٹ کیا جاتا ہے۔ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل دیکھیں کہ غلام نے آ کر شکایت کی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر سے پوچھا اعیرتہ بامہ، کیا تم نے ایسا گناہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ تأکد کر لیتے، اس کے بعد ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ججمنٹ دیتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں کھجور آ گئے، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ مدینے کے کھجور نہیں ہیں؟ تو بتایا کہ ہم نے 2 کلو 2 سا کھجور اپنے بیچے، اس کے بدلے میں 1 سا خریدے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ سودی ربا ہے، یہ سودی کاروبار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ چاہا تو وہی کے ذریعے بتا سکتا تھا، لیکن پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے الزام نہیں لگایا، ججمنٹ نہیں دیا۔ جج نہ کریں کسی کو، راہ چلتے ہوئے ہم جج کرتے ہیں، بال دیکھو، کپڑے دیکھو، پہناوا دیکھو، کیسے چلتا ہے دیکھو، آپ نے دیکھا کہ آپ اپنی نگاہ سے کتنے گناہ کر رہے ہیں، آپ کی زبان کیا بول رہی ہے، محسوس نہیں کرتے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال برباد ہو جائیں اور تمہیں محسوس تک نہ ہو۔ یہ آیت زبانی گناہ پر ہی اتری ہے، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی۔ ناظرین اکرام، گناہ بے شمار ہیں، مختلف ہیں، بعض قولی گناہ ہیں، جیسے اللہ کو چھوڑ کر کسی اور ذات کو بلایا جائے۔ فلا تدعوا مع اللہ الہا آخر ومن يدعو مع اللہ الہا آخر لا برہان لہ بہ، اللہ کو چھوڑ کر کسی ذات کو نہ بلانا، کسی پیر، کسی فقیر، کسی ولی کو نہ بلانا، یا غوث یا مدد نہ کہنا، کہو تو یا اللہ کہو، کیونکہ وہی تمہارا خالق ہے اور وہی تمہاری پکار کا مستحق ہے، لہذا صرف یا اللہ کہو، یا اللہ ہی کی جگہ تمہارے پاس ہے، نہ ایو نہ ایپا کی، نہ یا غوث یا دستگیر کی، نہ یا پیر نہ یا ولی کی، کسی کی جگہ آپ کی جگہ زبان پہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا یزال لسانک رطبا بذکر اللہ عز و جل، تمہاری زبان پہ صرف اللہ کا ذکر ہونا چاہیے۔ بعض گناہ قولی ہوتے ہیں، جیسے انسان شرک کرے، اللہ کے علاوہ کسی اور کو بلائے، غیبت کرے، گالی گلوچ کرے، یا اپنی زبان سے کسی کو تکلیف دے۔ کہتے ہیں علماء، کہتے ہیں جرحات السنان لها التئام ولا يلتئم ما جرح اللسان، جو زبان کے زخم ہوتے ہیں وہ کبھی سکتے نہیں ہیں، اور جو تیر کے یا چاقو کے زخم ہوتے ہیں وہ کبھی نہ کبھی مندمل ہو جاتے ہیں۔ جرحات السنان لها التئام ولا يلتئم ما جرح اللسان، زبان سے دیا ہوا زخم کبھی
کبھی مرتا نہیں ہے، ہمیشہ سے زندہ رہتا ہے۔ ناظرین اکرام، بعض گناہ قلبی ہوتے ہیں، جیسے انسان اپنے دل سے گناہ کرے، کیسے؟ اللہ سے نفرت کرے، اللہ سے جیسی محبت ہونی چاہیے ویسی محبت نہ کرے، یا کسی کے بارے میں حسد کرے، تکبر کرے، کینہ کپٹ رکھے، یہ سارے گناہ قلبی ہیں۔ اور اسی طرح سے بعض گناہ انسان کے اعمال سے سرزد ہوتے ہیں، جیسے انسان قبروں کا طواف کرے، قبروں کا طواف کرے، یا انسان اللہ کی معصیت کے لیے چل کر جائے، نعوذ باللہ۔ ہر چیز گواہی دے گی، یاد رکھیے، ہر چیز گواہی دے گی۔ یہ ہاتھ، یہ پیر جو گناہ کی طرف اٹھے ہوں گے، یا گناہ کی طرف چل کر گئے ہوں گے، یا نگاہیں غلط اٹھی ہوں گی، یہ سب اللہ کے پاس گواہی دیں گے۔ اس وقت آپ کا اختیار نہیں ہوگا۔ یوم تشہد علیہم السینتہم و ایدیہم و ارجلہم بما کانوا یعملون، جس دن ان کی زبانیں، ان کی یہ چمڑی، ان کے ہاتھ و پیر انہی کے خلاف گواہی دیں گے۔ انسان کہے گا کہ کیا ہو گیا ہے، کیا ہو گیا ہے کہ یہ میرے خلاف گواہی دے رہے ہیں۔ لہذا ہر چیز گواہی دیں گے۔ اللہ سے ڈریے، اللہ کی ذات سے ڈریے۔ لہذا انسان کے گناہ مختلف ہوتے ہیں، کہیں قول سے، کہیں عمل سے، کہیں قلبی گناہ ہوتے ہیں۔ لہذا انسان کو ہر گناہ سے اللہ سے مغفرت طلب کرنی چاہیے، اللہ سے مغفرت مانگنی چاہیے۔ ناظرین اکرام، ایسے گناہ بھی ہیں جن کو اللہ کبھی معاف نہیں کرتا، وہ گناہ شرک ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ اللہ شرک ایک ایسا گناہ ہے جس کو کبھی معاف نہیں کرتا، اس کے علاوہ سارے گناہ اللہ معاف کرتے ہیں۔ دیکھیں احادیث شریفہ میں جتنی معافی کی دعائیں آئی ہیں، یا ان جن اعمال کو بتایا گیا ہے کہ بندہ یہ کرے تو اللہ اس کے گناہ معاف کرتے ہیں، یہ سارے صغیرہ گناہ ہیں، چھوٹے گناہ ہیں جن کو اللہ معاف کرتے ہیں۔ لیکن کبیرہ گناہ، خاص کر کبیرہ گناہوں میں شرک ایک ایسا گناہ ہے جس کو اللہ کبھی معاف نہیں کرتے، بلکہ اللہ نے سورہ اعراف میں اتنا تک کہہ دیا، ان الذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها لا تفتح لهم ابواب السماء، جو اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتے ہیں، تکبر کرتے ہیں، استکبار کرتے ہیں، اعراض کرتے ہیں، اللہ کہتے ہیں ان کے لیے آسمان کے دروازے تک نہیں کھولے جائیں گے۔ کیا مطلب آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے؟ جب انسان کی روح قبض کی جاتی ہے، فرشتے آتے ہیں، یا تو نیکیوں کے فرشتے ہیں تو نیک انسان کی روح کو لے کر چل پڑتے ہیں، یا بدی کے فرشتے ہیں جو بد انسان کے روح کو لے کر آسمان کی طرف جاتے ہیں، تو آسمان کے دروازے کھولے نہیں جاتے، وہیں سے اسے پٹک دیا جاتا ہے۔ لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنہ، اور جنت میں وہ داخل نہ ہوں گے، کب تک؟ حتی یلج الجمل فی سم الخیاط، سوئی کے سوراخ کے اندر جب تک اونٹ نہ داخل ہو جائے۔ اونٹ اللہ کی ایک بڑی مخلوق ہے، ایک قوی ہیکل مخلوق ہے، سوئی کے سوراخ میں کیسے داخل ہو سکتی ہے؟ اللہ نے ایک مستحیل مثال دی، کہا کہ کافر اسی طرح جنت میں داخل نہ ہوں گے جس طرح کے اونٹ سوئی کے سوراخ میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اللہ کے بندو، شرک ایسا گناہ ہے جس کو اللہ کبھی معاف نہ کرے گا۔ اس گناہ کو لے کر نہ انسان قبر میں نجات پائے گا، نہ اللہ کے پاس سرخ روئی پائے گا۔ لہذا ضروری ہے کہ جو انسان اپنی عملی زندگی میں، اپنی عملی زندگی میں ایمان کے ساتھ بھی اگر شرک کرتا ہو، ضروری ہے کہ توبہ کرے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا سورہ انعام کے اندر، الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، جب اللہ نے سورہ انعام کی یہ آیت نازل فرمائی، جو اللہ پر ایمان لے آئے اور انہوں نے اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ نہ ملایا ہو، ظلم کا شائبہ نہ دیا ہو، تو ایسے ہی لوگوں کے لیے امن ہے اور وہ ہدایت یافتہ ہیں۔ جب یہ آیت نازل ہوتی ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، اینا لم یلبس ایمانہ بظلم، ہم میں سے کون ہے جس نے اپنے ایمان کے ساتھ ظلم نہ کیا ہو؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یہاں ظلم سے مراد ان الشرک لظلم عظیم ہے، شرک یہاں مراد ہے۔ شرک ایسا گناہ ہے جو اللہ کبھی معاف نہیں کرتا۔ لیکن بعض گناہ ایسے ہیں، صدق دل سے انسان اگر توبہ کرے تو اللہ ضرور معاف کرتے ہیں۔ صدق دل سے، سچائی سے اگر توبہ کرے، اللہ اس کو معاف کرتے ہیں۔ جیسے وہ بدکار عورت تھی جس نے ایک کتے کو پانی پلایا، تو اللہ نے اس کی مغفرت کر دی۔ ناظرین اکرام، رہی بات کبیرہ گناہ کی، وہ گناہ جن پر وعید آئی ہو، سخت وعید آئی ہو، جو توبہ کے بغیر کبھی معاف نہیں ہوتے،
یا جس کے بارے میں اللہ نے کہا کہ اس سے انسان کافر ہو جاتا ہے، یا جس کے بارے میں اللہ اور اس کے رسول نے بتایا، یا جس کے بارے میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ ایسا کرے تو انسان پر اللہ کی لعنت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت ہے، فرشتوں کی لعنت ہے، یا ایسے کام جس کے کرنے سے انسان کو جہنم کا وعدہ کیا گیا ہو، ایسے کام کو کبیرہ گناہ کہا جاتا ہے۔ ناظرین اکرام، کبیرہ گناہ کبھی توبہ کے بغیر معاف نہیں ہوتے، اس کے لیے توبہ ضروری ہے۔ اہل علم اس بارے میں، اہل علم نہیں بلکہ اسلام میں تین فرقے، اس میں تین طرف ہیں جن میں اہل سنت والجماعت کا عقیدہ سب سے وسط ہے۔ بعض کا کہنا ہے، جو معتزلہ ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر انسان زندگی میں کبیرہ گناہ کرے تو اس کا معاملہ کافروں والا معاملہ ہے، مومنوں میں اس کا شمار نہیں ہوگا۔ دوسرا گروہ مرجیہ کا ہے، وہ کہتے ہیں کہ اگر انسان مومن ہو ساتھ میں جتنے چاہے گناہ کر لے اس پر گناہ کا کوئی اثر نہیں ہوتا، بلکہ وہ مومن ہے، کامل ایمان ہے۔ رہی بات اہل سنت والجماعت کا عقیدہ، اہل سنت والجماعت سے مراد جو صحیح عقیدہ رکھنے والے ہیں، جو صحیح معنوں میں اہل سنت والجماعت ہیں، ان کا عقیدہ یہ ہے کہ اگر انسان کبیرہ گناہ کرتا ہے، اس زندگی میں کبیرہ گناہ کرتا ہے، بڑے گناہ کرتا ہے اور توبہ نہیں کر پاتا، تو یہ بندہ قیامت کے دن اللہ کی مشیت پر ہے۔ اگر اللہ چاہے تو عذاب دے، انشاءاللہ اللہ معاف کرے گا۔ جب اللہ معاف کرے گا تو یقیناً وہ جہنم میں ہمیشہ نہیں رہے گا، بلکہ جنت کی طرف منتقل کر دیا جائے گا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ یخرج من النار من کان فی قلبہ مثقال ذرۃ من ایمان، ہر وہ شخص جس کے دل میں رائی کے برابر بھی ایمان ہوگا، انشاءاللہ وہ جہنم سے نکال کر جنت میں ڈال دیا جائے گا۔ ناظرین اکرام، گناہ بے شمار ہوتے ہیں، لیکن انسان کیا توبہ کرتا ہے، کیا اپنے گناہوں کو مٹانے کی کوشش کرتا ہے؟ کوشش کرنی چاہیے، جیسے اللہ نے سورہ نساء کی آیت نمبر 31 کے اندر فرمایا، الذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش الا اللمم، وہ نیک لوگ وہ ہوتے ہیں جو بڑے گناہوں سے بچتے ہیں، صغیرہ گناہوں سے بچتے ہیں، جو بڑے گناہوں سے بچتے ہیں، فواحش بدکاری سے بچتے ہیں، الا کہ اگر چھوٹے چھوٹے گناہ ان سے ہو جائیں۔ ناظرین اکرام، ابن کثیر رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے، اذا استنبتم کبائر الاثام التي نهيتم عنها کفرنا عنكم صغائر الذنوب وادخلناكم مدخلا کریما۔ ابن کثیر رحمہ اللہ نے کہا، اللہ نے اس آیت سے مقصد یہ بتایا ہے کہ اگر تم بڑے گناہوں سے توبہ کرو، اگر بڑے گناہوں سے تم بچ جاؤ، تو اللہ تبارک و تعالی چھوٹے گناہوں کو معاف کر دیں گے اور تمہیں جنت میں داخل کریں گے۔ یقیناً توبہ کے بعد جنت ہے، بس توبہ سچی ہو، سچے معنوں میں اللہ سے توبہ کی جائے۔ ناظرین اکرام، کچھ ایسے اعمال ہیں انسان اپنی زندگی میں لے کر آئے تو انشاءاللہ اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ چھوٹے گناہ، ان الحسنات یذہبن السیئات، چھوٹے گناہ اللہ معاف کر دیں گے، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، اگر کوئی انسان اللہ کے پاس زمین کے برابر بھی گناہ کی گٹھری لے کر آئے، اللہ رب العزت اس کے پاس مغفرت کی گٹھری لے کر آتے ہیں۔ شرط یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ شرک نہ کرے۔ من لقینی بقراب الارض خطایا لا یشرک بی شیئا لقیتہ بقرابہا مغفرتا، اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ جو میرے پاس گناہوں کی گٹھری لے کر آئے، شرک نہ کرتا ہو، میں اس کے پاس مغفرت کی گٹھری لے کر آتا ہوں۔ ضروری ہے کہ انسان اللہ کے ساتھ شرک نہ کرے، لہذا کچھ اعمال ایسے ہیں جب انسان کرتا ہے تو اس کے بدلے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں، جن میں سے ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر انسان وضو کرے تو وضو کے ہر قطرے کے ساتھ اس کے گناہ مٹ جاتے ہیں، وضو کے ہر قطرے کے ساتھ اس کے گناہ مٹ جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد کھڑا ہو، دو رکعت نماز اللہ کے لیے پڑھے، اللہ کی حمد بیان کرے، اللہ اکبر، اللہ اس کے لیے بے شمار نیکیاں لکھ دیتے ہیں۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، صحیح ہے، ان کی روایت ہے، جب انسان اذان کی آواز سنے اور اذان کا جواب دے، درمیان میں کہے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا، جو انسان اذان کی آواز پر لبیک کہے، اذان کا جواب دے اور یہ کہے رضیت باللہ، اے اللہ تجھے رب کے طور پر میں راضی ہو گیا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول کے طور پر اور دین اسلام کو میں نے اپنایا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں۔
لہذا گناہوں کی معافی کے ذریعے بہت بتائے گئے ہیں، لیکن انسان اپنی زندگی میں کیا ان کو اپناتا ہے، کیا ان کو اپنانے کی کوشش کرتا ہے، یہ اس پر بات جاتی ہے۔ لہذا اتنا میں آپ کو بتا دوں، اللہ رب العزت نے سورہ زمر کی 53 آیت میں فرمایا، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے میرے ان بندوں سے کہہ دیجئے جنہوں نے بے شمار گناہ کیے ہیں، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، مایوس نہ ہو، اللہ چاہے تو ہر قسم کے گناہ معاف کرتا ہے۔ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، مفسرین نے نقل کیا ہے، اگر قرآن مجید کے اندر سب سے زیادہ امید دلانے والی کوئی آیت ہے تو وہ یہی آیت ہے، وہ یہی آیت ہے جو انسان کو اللہ کی ذات سے سب سے زیادہ امید دلاتی ہے۔ لہذا ناظرین اکرام، سامعین اکرام، میں آپ کو بتا دوں، اللہ نے بے شمار اعمال بتائے ہیں جس کے ذریعے سے انسان اپنے گناہوں کو مٹا سکتا ہے۔ آئیے، توبہ کیا ہم کرتے ہیں یا نہیں ہے؟ ناظرین، توبہ ضرور کیجئے، توبہ ہی ایک ایسا ذریعہ ہے جو بندے کو اللہ کے قریب کرتا ہے، گناہوں کو مٹاتا ہے۔ لیکن انسان بڑا سست ہے، توبہ نہیں کرتا، اپنے گناہوں پر اتراتا ہے، اللہ سے معافی مانگنے میں شرم محسوس کرتا ہے، یا ایک کہتا ہے کہ کل کر لوں گا، پرسوں کر لوں گا، یہ کل کب ہوگا نہیں پتا۔ آیا وہ کل اس وقت ہوگا جب آپ کا جنازہ اٹھایا جائے گا، یا کل وہ ہوگا جب آپ کو نہلایا جائے گا، یا کل وہ ہوگا جب اچانک موت آپ پر آ جائے گی، یا کل وہ ہوگا جب قبر میں آپ کو لٹایا جائے گا، یا کل وہ ہوگا جب قیامت میں اللہ کے سامنے آپ کو کھڑا کر دیا جائے گا۔ توبہ میں دیر نہ کریں، توبہ میں دیر نہ کریں، قیامت کب آئے گی کسی کو نہیں پتا، لیکن ہر انسان کی قیامت اس کے موت کے ساتھ شروع ہو جاتی ہے، مماتا قامت قیامت ہو۔ لیکن قیامت کا انتظار نہ کریں، قیامت اچانک آنے والی ہے، اس کا علم کسی کو نہیں ہے۔ جب قیامت آئے گی اس کی نشانیاں شروع ہو جائیں گی، سورج مغرب سے طلوع ہو جائے گا، زمین سے جانور نکلے گا، بات کرنا شروع کر دے گا، تب توبہ قبول نہ کی جائے گی۔ یا اس وقت جب انسان ہاسپٹل میں ایمرجنسی میں ہوگا، آئی سی یو میں رکھا جائے گا، اس وقت نہ اس کے ماں باپ، نہ اس کے بچے، نہ بیوی آنکھوں کے سامنے ہوگی، کوئی اس کو تلقین کرنے والا نہ ہوگا، ایسے وقت میں اس کی سانس اکھڑ رہی ہوگی، اللہ کی طرف جانے والا ہوگا، کیا اس وقت توبہ کرے گا؟ نہیں، توبہ کی توفیق کے لیے اس وقت کا انتظار نہ کریں، توبہ کا وقت آ چکا ہے۔ آپ گناہ بے شمار کر چکے ہیں، معافی مانگیں اللہ سے، توبہ کریں اللہ سے، اپنے گناہوں سے رجوع کریں، معافی مانگ کر دیکھیں، اللہ واسع المغفرہ ہے، وہ آپ کے ہر گناہوں کو معاف کرے گا۔ اللہ کا وعدہ ہے، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ رب العزت ہر قسم کے گناہوں کو معاف کریں گے۔ اس کا وعدہ ہے، انی لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى، یقیناً میں ہر اس شخص کے گناہ کو معاف کروں گا جو ایمان لائے، عمل صالح کرے، توبہ کرے، اللہ اس کو ہدایت بھی دیں گے اور مغفرت بھی کریں گے۔ ناظرین، توبہ کے لیے انتظار مت کیجئے، وقت آ چکا ہے۔ مسلمانوں کا حال یہ تھا کہ جب بھی وہ پریشان ہوتے اللہ کی طرف رجوع کرتے، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے، کہتے استغفار میں ہی نجات ہے، استغفار میں ہی نجات ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی نے تورات کا ایک قصہ پڑھ دیا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ سرخ ہو گیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا، کیا تم نہیں دیکھتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ سرخ ہو گیا ہے؟ کہنے لگے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا ورسولا، اللہ سے راضی ہوں، دین سے راضی ہوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے راضی ہوں۔ یہ کہنے لگے تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ بہتر ہو گیا۔ ناظرین اکرام، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اگر موسیٰ علیہ السلام بھی زندہ ہوتے تو میری ہی تعلیمات کی پیروی کرتے، میری ہی شریعت کی پیروی کرتے۔ پھر قسم کھا کر کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، میری تعلیمات کے آنے کے بعد اگر کوئی انسان میری شریعت کو چھوڑ کر دوسری شریعت پر چلنا چاہے، اللہ کبھی اس کو معاف نہیں کرے گا۔ لہذا توبہ کریں، اللہ کی طرف رجوع کریں، دیکھیں اللہ کے قریب آپ آئیں گے، اللہ ضرور آپ کی سنے گا، آپ کی پکار سنے گا۔ ایک واقعہ صلاح الدین ایوبی کا، جب کرکوک کے موقع پر جنرل ارناط نے دھوکہ دیا، جو معاہدہ تھا معاہدہ شکنی کر دی،
تو اس وقت اس نے کہا تھا مصر کے ایک قافلے کو لوٹ کر، 4000 لوگوں کو لوٹ کر اپنے قید خانے میں بھر دیا، کچھ لوگوں کو قتل کر دیا۔ جب صلاح الدین ایوبی کے پاس ایک عورت نے اور ایک مرد نے پیغام لے کر آیا اور کہا کہ ہمارے لوگوں کو لوٹ لیا گیا ہے، ہمارے ساتھ خون ریزی کی گئی ہے اور ہمیں قید خانوں میں بھر دیا گیا ہے، تو اس وقت صلاح الدین ایوبی نے پوچھا کہ کس نے کیا اور کیوں کیا اور کیا کہا؟ تو جواب ملتا ہے کہ جنرل ارنات نے کیا، صلیبیوں کے موقع پر کیا، اور اس نے یہ کہا نادوا محمدکم یخلصکم، تم اپنے محمد کو بلاؤ، دیکھو کیا وہ تمہیں چھٹکارا دلاتا ہے کہ کیا نہیں۔ جب یہ بات صلاح الدین ایوبی کے کانوں میں پڑی، فوراً اپنی جگہ سے اٹھ کر کھڑے ہو گئے، تیش میں آ گئے، لیکن نتیجہ یہ نکلا کہ 2 دن اللہ کے دربار میں دعا کرتے رہے کہ اللہ ہمیں نجات دے۔ انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، مانگ کے دیکھیے اللہ سے، مانگ کے دیکھیے۔ اللہ نے وہ موقع دیا، صلاح الدین ایوبی نے نظر مانی، اے اللہ اگر تو نے اس ظالم پر مجھے مسلط کیا، میں اسی لمحہ اس کی گردن ایک تلوار سے 2 ٹکڑے کر دوں گا۔ صلاح الدین ایوبی نے نظر مانی، مانگا اللہ سے، اے اللہ مجھے اس نظر کو پورا کرنے والا بنا۔ کہتے ہیں کہ جب صلاح الدین ایوبی نے ان نصارہ بادشاہوں پر اللہ نے جب تسلط ادا کیا، ان کے دربار میں سارے بیٹھے ہوئے تھے، صلاح الدین ایوبی نے ان کے بادشاہ کو جب پیالہ دیا، پانی کا جب پیالہ دیا، وہ پیالہ پانی کا پیالہ پانی پینے کے بعد اس نے ارنات کی طرف بڑھا دیا، تو صلاح الدین ایوبی نے کہا کہ میں نے پیالہ تمہیں دیا ہے، کیونکہ عربوں کی ایک رسم ہے، ایک ریت ہے یا عادت ہے کہ اگر کوئی اپنے قیدی کو پانی دے دیتا ہے تو اس کا مطلب اسے معافی دے دیا، معاف کر دیا۔ لیکن صلاح الدین ایوبی نے بتایا کہ میں نے پیالہ تمہیں عطا کیا ہے، ارنات کو نہیں دیا ہے، تم نے دیا ہے۔ پھر کھڑے ہوئے، کہا اے ارنات سن لے، میں محمد کا ایک سپاہی ہوں، تم نے پکارا تھا محمد کو، کہا نادو محمدکم، میں محمد کا سپاہی ہوں اور میں نے اللہ سے مانگی ہے کہ اگر اللہ نے مجھے تجھ پر مسلط کیا تو میں تجھے ضرور قتل کروں گا، اور آج میں تجھے قتل کرتا ہوں۔ فوراً اس کو قتل کیا۔ دیکھیں، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ مسلمان بزدل نہیں ہے، غیرت مند ہے، لیکن ساتھ ساتھ عبادت گزار بھی ہے، اللہ سے عبادت کرتا ہے، ہر چیز کی مدد اللہ سے مانگتا ہے۔ کیا کہا اللہ نے، وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، اللہ کے نیک بندے وہ ہوتے ہیں جب اللہ سے مانگتے ہیں تو کیا مانگتے ہیں، والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، رات بھر اللہ کی عبادت کرتے ہیں، جب رات گزرنے لگتی ہے تو کہتے ہیں ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما، پروردگارا ہمیں جہنم سے بچا لے، ہمیں جہنم سے بچا لے، کیونکہ جہنم کا عذاب بڑا دردناک ہے۔ اسی لیے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قیامت کے دن جہنم کو کھینچ کر لایا جائے گا، جہنم کو کھینچ کر لایا جائے گا، جہنم کو کھینچنے والی، جو کھینچی جانے والی لگامیں ہوں گی 70,000 لگامیں ہوں گی، 70,000 لگامیں ہوں گی، ان میں کھینچا جائے گا اور ہر ایک لگام کو 70,000 فرشتے پکڑے ہوئے ہوں گے، ایسی جہنم کھینچ کر لائی جائے گی اور اس جہنم کو بھر دیا جائے گا۔ پوچھے گی ہل من مزید، کیا کچھ اور بھی باقی ہے، کیا کچھ اور بھی باقی ہے؟ جہنم، سنیے، اللہ نے وعدہ کیا ہے، وَإِن مِّنكُم إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، تم میں سے ہر ایک کو جہنم پر سے ہو کر گزرنا ہے، یہ پل صراط کا موقع ہوگا، ہر شخص کو جہنم پر سے ہو کر گزرنا ہے، لیکن جو گناہگار ہوگا وہی ٹپک جائے گا، اور اللہ اس کو بچا لے جو مومن ہو اور نیک ہو۔ کچھ لوگ ہیں جو روشنی کے مانند وہاں سے، بجلی کے مانند وہاں سے گزر جائیں گے، اللہ کرے کہ میں اور آپ ان میں سے ہوں۔ ناظرین اکرام، توبہ کیجئے، معافی مانگیے، اللہ بڑا غفور رحیم ہے۔ حضرت ابو موسیٰ اور ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ان اللہ یبسط یدہ بالنہار لیتوب مسیء اللیل ویبسط یدہ باللیل لیتوب مسیء النہار، اللہ تبارک و تعالیٰ دن میں اپنے ہاتھ کو پھیلاتے ہیں تاکہ رات کا گنہگار توبہ کر لے، اور رات کو اپنے ہاتھ پھیلاتے ہیں تاکہ دن کا گنہگار توبہ کر لے،
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث قدسی میں ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں انکم یا عبادی انکم تخطئون باللیل والنہار وانا اغفر الذنوب جمیعا فاستغفرونی اغفر لکم، اے میرے بندو دن اور رات تم گناہ کرتے ہو، میں تمہارے سارے گناہ معاف کرتا ہوں، بس معافی مانگ کر دیکھو، فاستغفرونی اغفر لکم، تم میں سے کتنے ہیں، میں اور آپ میں سے کتنے ہیں جو دن میں استغفر اللہ پڑھتے ہیں، کتنے لوگ ہیں استغفر اللہ پڑھتے ہیں، اللہ سے معافی مانگیے، معافی مانگیے، توبہ کیجئے، وقت کا انتظار مت کیجئے، جب وقت آئے گا تو توبہ کی توفیق نہ ہوگی۔ اللہ سے میں دعا مانگتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی میری اور آپ کی توبہ قبول کرے، ہمیں بڑے گناہوں سے بچائے، صغیرہ گناہوں سے بچائے، اللہ تیرا ڈر ہمارے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ ہمارے بیوی بچوں والدین سب کو تیرے گناہوں سے بچا، سب کی مغفرت فرما، آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ آخر میں حق تلفی ہوگی کہ نہ کہوں، اللہ کا شکر گزار ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے موقع دیا کہ آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھوں۔ اسی کے ساتھ صوبائی جمعیت اہل حدیث کے ذمہ داران، ناظم اعلیٰ اور صدر محترم سب کا میں شکر گزار ہوں، اسی کے ساتھ میسور کی جمعیت کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اور آپ کو کچھ کہنے اور سننے کا موقع دیا۔ اللہ تبارک و تعالی میرے اور ان کے میزان حسنات میں اس چیز کو بنائے، اور اللہ ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔